السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. صدق الله مولانا العظيم. تمام تعریف ہے اس رب الجلال کی جو تمام عالم کا پالن ہار ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے صدقے میں اللہ رب الجلال نے اس دنیا کو وجود بخشا. بہت دیر سے ہمارے مختلف اسپیکرز کی زبانی قوم کے درد کو اور اپنے اندر لیے ہوئے جذبے کو اور ان کی فکروں کو سننے کا موقع ملا. ہر ایک اسپیکر نے اپنے جذبے کو الگ الگ انداز میں پیش کیا اور آئے دن ہونے والے اور رونما ہونے والے واقعات کو بڑے درد کے ساتھ پیش کیا. اس کا حل بھی بعض احباب نے ہمارے سامنے رکھا. میں سلام کرتا ہوں ہمارے ان تمام اسپیکرز کو جنہوں نے بڑے ہی جذبے کے ساتھ ہمارے سامنے اپنے معافی ضمیر کو ادا کیا. اللہ رب ذوالجلال سب کی فکروں کو شرف قبولیت عطا فرمائے. ہمارا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ ان تمام کاموں سے، تمام فکروں سے ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے. یہ کوئی دنیا حاصل کرنا مقصد نہیں ہے، نہ نام و نمود کا مقصد ہے، نہ ریاکاری کا مقصد ہے. صرف اور صرف مقصد یہ ہے کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے. جی ہاں، اسلام نے اور میرے آقا تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو وہ عزت عطا فرمائی ہے. نہ اس سے پہلے کسی اور مذہب میں عورتوں کے لیے عزت تھی، نہ ان کا مقام و مرتبہ. میں نے جس آیت کو پڑھا آپ کے سامنے، اس میں موازنہ ہے. بعض دفعے عورتیں سوچتی ہیں کہ دیکھو، مردوں کے لیے بڑے حقوق ہیں، عورتوں کے لیے حقوق نہیں ہیں. اللہ رب الجلال نے اس آیت میں 10 چیزوں کو ذکر کیا جس میں مرد بھی اور عورت بھی دونوں بھی برابر ہیں. یا ایھا الذین آمنوا ایمان مرد، اس میں فقط مرد مراد نہیں ہے، مردوں کے ساتھ ساتھ عورتوں کو بھی شامل کیا گیا. لیکن خاص طور پر اس آیت میں اللہ رب الجلال نے یہاں مردوں کو بھی اصل الگ سے ذکر کیا اور عورتوں کو بھی مکمل طور سے ذکر کیا. ان المسلمین والمسلمات، مسلمان مرد مسلمان عورتیں، والمؤمنین والمؤمنات، مسلمان مرد مسلمان عورتیں. جیسا ایک مرد مسلمان ہوتا ہے، ایسے ہی ایک عورت بھی مسلمان ہوتی ہے. جیسے ایک مرد مومن ہوتا ہے، ایسے ہی ایک مرد مومن ہوتا ہے. جیسے ایک مرد اللہ سے ڈرنے والا ہوتا ہے، ایسے ہی عورت کے اندر بھی اللہ کا ڈر ہوتا ہے. والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات، جیسے مردوں کو سچ بولنا ہے، عورتوں کے لیے کھلی چھوٹ دے دی گئی کہ وہ عورتوں میں بیٹھے تو جیسے جا رہے جھوٹ بولتے رہے. نہ تو یہاں مردوں کے لیے بھی سچ بولنے کا حکم اور عورتوں کے لیے بھی سچ بولنے کا حکم. والصابرین والصابرات، بہت سارے ایسے معاملات آتے ہیں جہاں مرد کو صبر کرنے کی ضرورت پیش آتی ہے، تو عورتوں کے لیے بھی حکم دیا گیا کہ
خودخواشی ہی نہ بدخواشیہ، جیسے مرد اپنے اندر خشیت رکھتے ہیں اللہ رب العزت، ایسے ہی عورتوں کو بھی اپنے اندر خشیت کا رکھنا ضروری ہے۔ والمتصدقین والمتصدقات، جیسے مرد صدقہ کرتے ہیں عورتیں بھی صدقہ کریں، جیسے مرد روزہ رکھتے ہیں عورتیں بھی روزہ رکھتے ہیں، جیسے مرد اللہ کو یاد کرتے ہیں عورتیں بھی اللہ کو یاد کرتے ہیں۔ یہ سارے کام میں جہاں مرد کیا کرتی ہیں وہی عورتیں بھی کیا کرتی ہیں، قرآن کا یہ حکم صاف ہے۔ تو اب ہم موازنہ کرنا کہ مرد الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض، یہ الگ مقصد سے اللہ نے ذکر کیا ہے، لیکن ان تمام حقوق میں جہاں مرد اپنے آپ کو اونچے مقام پر لے جا سکتا ہے وہیں عورتیں بھی تقویٰ و طہارت اور پاکیزگی اختیار کر کے ایسے ہی اپنے مقام کو اونچائی پر لے جا سکتی ہیں۔ اسلام نے یہ نظریہ صاف کر دیا کہ مردوں میں اور عورتوں میں یہاں کوئی اونچ نیچ نہیں ہے، یہاں مرد بھی اور عورت بھی دونوں برابر ہیں۔ اس مسئلے میں اب رہی بات تعلیم کی، اسلام سے پہلے جتنے بھی نبیوں کے زمانے گزرے ہیں ان تمام نبیوں کی آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، ماشاء اللہ حضرت مریم علیہ السلام والسلام اللہ رب ذوالجلال نے کیا پاکیزگی عطا کی تھی، کیا طہارت عطا کی تھی۔ ان پر اس وقت کے مردوں نے الزام لگانا چاہا، یا اخت ہارون ما کان ابوک امرا سوء وما کانت امک بغیا، تو انہوں نے بس اشارہ کیا فاشار الی قالوا کیف نکلم فی المهد سبیا قال انی عبد اللہ۔ تو حضرت مریم علیہ السلام پاکیزہ زندگی گزار کے بتا دیا کہ دیکھو کہ ایک عورت کیسے پاکیزہ زندگی گزار سکتی ہے۔ یہ دنیا دار، یہ دوسرے قوم کے لوگ عورت کے کیا حقوق بیان کریں گے؟ میرے اور آپ کے آقا دادگار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں ایک عورت ہے تو اس کا حق بیان کر دیا، ماں کی خدمت کرو، ماں کی خدمت کرو گے تو اس کے قدموں کے نیچے تمہارے لیے اللہ رب ذوالجلال نے جنت رکھا ہے۔ اگر بیٹی ہے اس کی پرورش کرو، اسے پڑھاؤ، اسے اس کی عزت اور اس کی عفت کی حفاظت کرو، اسے اخلاق سکھاؤ، آپ کی ذمہ داری ہے، باپ نہیں تو بھائی کی ذمہ داری ہے۔ انہوں نے سکھایا، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا جس کے لیے تین بیٹیاں اور وہ اپنی ان بیٹیوں کی عزت کی عفت کی حفاظت کی، انہیں پڑھایا، انہیں لکھایا، ان کے اخلاق اور کردار کی طرف توجہ کیا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ایسے شخص کے لیے اللہ رب ذوالجلال جنت واجب کر دیتے ہیں۔ اب شوہر کی ذمہ داری ہے کہ اپنی بیوی کی حفاظت کرے، کہاں جا رہی ہے، کہاں آ رہی ہے، کس سے بات کر رہی ہے۔ شکوک و شبہات میں پڑنا نہیں ہے، آزادی ہے، لیکن ایک دوسرے پر بھروسہ اور ایک دوسرے کا ساتھ اور ایک دوسرے کا تعاون کرتے ہوئے اگر زندگی گزارتے ہیں تو ایسی صورت میں جو واقعات ہماری دنیا میں رونما ہو رہے ہیں ان تمام واقعات سے ہم اپنی قوم کو اور اپنی عورتوں کو بچا کر رکھ سکیں گے۔ اب میں کچھ ضروری باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا۔ ہم اپنی عورتوں کو، اپنی بچیوں کو اونچی اونچی یونیورسٹی میں تعلیم دینے کے لیے خواہاں ہیں، چاہتے ہیں کہ ہاں ہماری بچیاں بیٹیاں اچھی اچھی یونیورسٹی میں پڑھیں، لیکن اس سے کہیں زیادہ جو بنیادی بات یہ ہے کہ اس کے دل میں اللہ کے رسول کا اور آخرت کا ڈر اس کے دل میں بٹھا دیں اور پھر وہ آگے چل کر جہاں بھی جائے انشاءاللہ وہ اپنے دین پر قائم رہے گی، کبھی اپنے دین سے پیچھے نہیں آئے۔ آج کے اخبار میں آپ نے دیکھا امریکہ میں کانگریس کی
جسے کامیابی ملنے کے بعد جس ملک میں مخالفت کی جاتی تھی حجاب پر ہے، وہ ماں، وہ ہماری بہن حجاب کے ساتھ آ کر قرآن لے کر عہد لیتی ہے کہ میں اس قرآن کو حاضر و ناظر جان کر اپنی ذمہ داری کو پوری نبھانے کی کوشش کروں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم دین پر قائم رہنا چاہیں تو اس میں کوئی مشکل پیش نہیں آئے۔ ہم ہیلا بازی کریں گے، وہ کیا کریں گے، یہ کیا کریں گے، وہ کیسی نظر سے دیکھیں گے، جب جا کر ہمارے لیے دشواری پیش آئے۔ جامع مسجد میں حضرت مولانا ریاض الرحمان صاحب علیہ السلام 1982 میں اسکول کو مسجد میں شروع کرنا ہے، لوگ آ کے تعلیم مانگنے شروع کر دیے، یہ کیسے امام صاحب ہیں کہ مسجد میں اب لڑکیوں کو بھی لے آئیں گے، عورتوں کو بھی لے آئیں گے، کیسے کیسے حالت میں رہیں گے پتہ نہیں، اگر یہ آئیں گے تو ہم چوٹیاں کاٹ دیں گے، یہ ان کے الفاظ تھے، حضرت نے مجھ سے کہا تھا خاص طور پہ۔ لیکن حضرت نہ تو ڈرے نہ ان کی باتوں سے گھبرائے، آپ نے برابر سامنا کیا اور شریعت پر عمل کیا۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے جو حقوق عورتوں کے لیے عطا کیے تھے، آپ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے برابر ان کے حقوق کے دلانے میں اپنے آپ کو پیش کیا۔ لوگ دیکھتے رہ گئے، او ہو اب کچھ ہوگا نہیں، اللہ کا شکر ہے کہ اکثر مساجد میں اب اسکولز کھلنے لگے ہیں، ورنہ ہم یہ سوچیں بیٹی بس تھوڑا سا پڑھ لی، یہ تو گھر میں جا کر برتن صاف کرنے کے لیے ہے، اب اسے اور کیا ہم پڑھائیں، اب پڑھائیں گے تو بھاگ جائے گی کسی کے ساتھ یا کچھ غلط کام کر لے گی۔ نہ ہماری ان بیٹیوں کو ہم پڑھائیں، ہم لکھائیں، قابل بنائیں، لیکن ساتھ ساتھ اخلاق و کردار کی ہم تعلیم دیں، اللہ اور اللہ کے رسول کا ڈر ان کے دل میں ڈالیں، اور آخرت کے دن جواب دہی کا اگر ہم ان کے اندر ڈر پیدا کر لیں گے، یہ جس بلندی پر بھی جائیں گے اسلام پر پائیں گے، اسلام سے کبھی پھریں گے۔ اگر ہم اسے چھوڑ کر اور جیسے چاہے ان کو آزادی دے دیں، جیسے چاہے کریں، اللہ رب عز و جلال نے شریعت مطہرہ کو تمام چیزوں کے لیے اور تمام زمانوں کے لیے مناسب احکامات کے ساتھ مقرر کرنا ہے، ایسا نہیں۔ ان دین عند اللہ الاسلام، نمبر ایک، ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ، اور یہ دین فطرت ہے، اس میں کسی طرح کی کوئی کلی یا کمی، اس کے اندر نقص ایسا حرفز نہیں ہے۔ اگر ہم اس دین پہ مکمل طور پہ عمل کرتے ہیں، پسند ہے اس رب ذوالجلال کی، نہ کوئی ہم کو نقصان پہنچا سکے گا، نہ ہم کبھی دشمن سے گھبرائیں گے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں منافق خود تھے، عبداللہ بن عبید بن سلول برابر کام کیا کرتا تھا، برابر بیت کو نہیں، جہاں جہاں نقصان پہنچانا سب کرتا، اللہ عز و جلال نے اپنے نبی کی حفاظت فرمائی۔ اور اس وقت جب آپ ہجرت کرنے کے لیے تشریف لے جا رہے تھے، سارے دشمن باہر کھڑے تھے، لیکن آپ اپنے رب پہ بھروسہ کیا، پیچھے سے جانا پسند نہیں کیا، یہ موقع ہے کہ ہم سب کے سامنے سے جائیں گے، یہ کھلی آنکھ رکھیں گے لیکن مجھے دیکھ نہیں پائیں گے، اس لیے کہ ہمارا رب ہماری حفاظت کر رہا ہے۔ لیکن وہ وقت بھی آئے اپنے آپ کو پیش کرنے کا، تو آپ نے پیش فرمایا، جہاں ہمت کی ضرورت تھی وہاں ہمت دکھائی، اور جہاں حکمت کی ضرورت تھی وہاں حکمت سے آپ نے کام لیا، جہاں اخلاق کو پیش کرنے کا وقت آیا تو آپ نے اپنے اخلاق کو پیش کیا۔ وہ بوڑھی مائی برابر کچرا ڈالتی تھی آپ پہ، لیکن کبھی آپ نے اس پر اعتراض نہیں کیا، خاموش گزر جاتے، کئی دن برابر کچرا ڈالتی رہی، جب نہ ڈالی تو پھر پوچھا کیا ہوا مائی، بیمار پڑ گئی، قربان جائیں گے ہمارے نبی پر، آپ برابر چلے گئے اس کے گھر، پوچھا مائی کیا حالت ہے آپ کی، کیا طبیعت ہے، بیمار ہو گئی، وہ شخص کیکر کے درد کے نیچے آپ آرام فرما رہے ہیں، سینے پہ آ کے بیٹھ گیا، کون بچائے گا آپ کو،
اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا میرا رب مجھے بچائے گا، آپ کو یقین تھا. تو آپ نے اسے کیا کیا جب آپ سوار ہو گئے اور وہ اسلام قبول نہیں کیا، اسے چھوڑ دیا. ایسا نہیں کیا وہ اسلام قبول نہ کرے میں تیرا گلا بھی کاٹ دوں، آپ نے ایسا نہیں کیا. یہ ساری مثالیں ہیں کہ ہماری ان بیٹیوں کو اگر تعلیم کے ساتھ ساتھ اخلاق و کردار سازی پہ ہم زیادہ توجہ دے کر اگر ان کو ہم آگے بڑھاتے ہیں تو اس میں کسی طرح کا کوئی نقصان نہیں ہوگا. یکے دکے واقعات رونما ہوتے رہتے ہیں، اگر یہ نہ ہوئے تو ہم کیسے سنبھلیں گے؟ بچہ گرتے گرتے سنبھلتا ہے، تو ایسے ہی حالات سنبھلنے کے لیے ہمارے لیے اللہ رب الجلال پیدا کرتے ہیں. لیکن امت کی بہت ساری مائیں ماشاءاللہ، جیسے ہمارے شروع کے اسپیکر نے حضرت اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں کہا تھا، اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2200 سے زیادہ روایتی بیان کی ہیں، اور بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ اللہ کے رسول علیہ السلام کے پردہ کر جانے کے بعد پردے کے ساتھ آپ خدمت میں پہنچتے، اور جو وہاں ان حالات میں مشکلات پیش آتے آپ کی خدمت میں عرض کرتے، اما فرمائیے اس کا حل کیا ہے؟ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کا حل بیان فرمائیں. تو یہ سارے واقعات ہمیں بتاتے ہیں جہاں مردوں نے اپنا کردار اور اپنا کرتویہ نبھا کے بتایا ہے، وہیں عورتوں نے بھی اپنے اخلاق اور کردار کو برابر پیش کیا ہے. اس لیے ہم دونوں میں فرق کرنا یہ بالکل مناسب عمل نہیں ہے. دونوں کو برابر ساتھ لے کے جائیں، اور جہاں شریعت نے عورتوں کے لیے حقوق دیے ہیں برابر ان کے لیے ہم حقوق دیں، اور ان کی تعلیم میں شوہر ساتھ دے، بھائی ساتھ دے، بیٹا ساتھ دے، باپ ساتھ دے، یہ سارے اگر ساتھ دیں گے تو انشاءاللہ یہ آگے بڑھتے رہیں گے. دنیا والے بیٹی بچاؤ یا بیٹی پڑھاؤ، جو بھی وہ نعرہ لگائے اس سے ہم کو نہ تو کچھ لینا دینا ہے، نہ یہ ان کے قوانین سے ہم کو کچھ لینا دینا ہے. سپریم کورٹ کی طرف سے جتنے بھی اس وقت ہمارے سامنے قانون آگے آئے ہیں، مرد مرد کے ساتھ، عورت عورت کے ساتھ، مرد اور کئی عورتوں کے ساتھ، عورت کئی مردوں کے ساتھ، یہ ساری واقعات قسم کی چیزیں ہیں. اس سے نہ ہمارے مسلمانوں پر کوئی فرق پڑے گا، اس لیے کہ ہر مسلمان شریعت پر عمل کرنے والا ہے، ہر مسلمان شریعت پر عمل کرنے والا ہے. جو فیصلے ہوتے ہیں ہونے دیجیے، جو ان کے لیے ہیں، یا دوسرے مذاہب کے ماننے والے بھی رہتے ہیں، ہم یہاں ہیں یا ہم کسی بھی ملک میں ہوں، ہم شریعت پر عمل کریں گے. ہاں امریکہ چلے گئے، اب وہاں بھی اجازت پہلے سے ہی تھی، تو اس لیے چلو سارے کام کر کے چلے جائیں، یہ اسلام نہیں ہے. ہم جہاں بھی رہیں ہمیشہ اسلام پر ثابت قدم رہیں گے، اسلام پر کاربند رہیں گے. یہی ہمارے لیے سب سے بڑا میسج ہے. اس کے سلسلے میں ہم خاموش سونا بھی نہیں ہے، جاگتے رہنا ہے. مختلف جو واقعات پیش آ رہے ہیں اس کے سلسلے میں لوگوں میں اویئرنیس کرنا، ہماری بیٹیوں کے اندر اویئرنیس پیدا کرنا. یہ جو موبائل کا فتنہ آیا ہے، یہ بڑا فتنہ ہے، اس کی وجہ سے ہماری بہت ساری بیٹیاں برباد ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. تو ایسے فتنے سے ہم اپنی بچیوں کو کیسے بچائیں، اس کی ہم کو فکر کرنی چاہیے. اور یہ جتنے بھی سوشل میڈیا کے گروپ آئے ہیں، چاہے واٹس ایپ ہو، چاہے ٹویٹر ہو یا فیس بک ہو، یہ وہ ہے، ایک عمر کے ہونے کے بعد اگر اس کا استعمال کیا جائے تو کوئی نقصان نہیں، اس لیے کہ وہاں اس عمر کے پڑاؤ میں صحیح اور غلط کی پہچان آ جائے گی. جیسے ایک چھوٹا سا بچہ ہے، اب اس بچے کے سامنے انگار کا انگارہ رکھا گیا ہے، اب وہ بچہ لپکتا ہوا آگے جاتا ہے، سامنے رہنے والی ماں یا بہن یا بھائی چھوڑ دے گا، چلو بچہ کھیل رہا ہے، کھیل لے دو، انگار کا یہ انگارہ ہی ہے، منہ میں رکھ لینے دو، زبان پہ رکھ لینے دو، ہاتھ جل جائے کیا ہو جائے گا، چھوڑ دے گا؟ نہیں چھوڑے گا، بلکہ بچے کی حفاظت کرے گا، سوچے گا کہ یہ وہ عمر نہیں ہے کہ اسے ہاتھ میں لے. ہاں ہاں، بعض کرتب دکھانے والے انگارے کو بھی اپنے ہاتھ میں لے کے دکھاتے ہیں کہ ہمارا ہاتھ اتنا سخت ہو گیا ہے کہ انگار کا انگارہ بھی جلاتا نہیں. تو ایسے ہی یہ عمر کا پڑاؤ ہوتا ہے، اس عمر کے پڑاؤ میں اگر ہماری ان بچیوں کو یہ موبائل
تھوپ دیں، یہ ساری نفسیں ان کے حوالے کر دیں، کھلے طور پہ جو استعمال کرو، ایسے کیا بولتے جیسے کہ فشنگ کرنے والا ڈال کے رکھتا ہے سمندر میں، ایسے ہی ڈال کر ہماری بچیوں کو بربادی کی طرف لے کر چلے جائیں گے۔ بس میں چھوٹی سی یہ گزارش آپ سے کرنا چاہوں گا، ایم پی جے آر کے توسط سے کہ آپ احباب یہ بیٹی بچاؤ یا بیٹی پڑھاؤ کا نعرہ ان کے لیے نعرہ بن جائے، لیکن اسلام نے جو تعلیمات بچیوں کے لیے دیے ہیں ان تعلیمات کو ہم ہماری ان بیٹیوں میں، بہنوں میں، ماؤں میں عام کرنے کی کوشش کریں، اس سے انشاءاللہ ہمارے معاشرے میں بڑا سدھار آئے گا۔ میں یہ شکر گزار ہوں ہمارے اس ادارے کے، انہوں نے مجھے بھی اس موقع پہ دعوت دی اور اس بات یہاں آپ کی خدمت میں عرض کرنے کا موقع مرحمت فرمایا۔ اللہ رب العزوجلال ہماری ان ساری کوششوں کو شرف قبولیت عطا فرمائے اور ہم سب کے لیے جنت عطا فرمائے، آمین و آمین۔ الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ان المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات، صدق الله مولانا العظيم۔ تمام تعریفیں اس رب ذوالجلال کی جو تمام عالم کا پالن ہار ہے، درود و سلام نبی آخر الزمان تاجدار دین احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے صدقے میں اللہ رب ذوالجلال نے اس دنیا کو وجود بخشا۔ بہت دیر سے ہم ہمارے مختلف اسپیکرز کی زبانی قوم کے درد کو اور اپنے اندر لیے ہوئے جذبے کو اور ان کی فکروں کو سننے کا موقع ملا، اور ایک اسپیکر نے اپنے جذبے کو الگ الگ انداز میں پیش کیا، اور آئے دن ہونے والے اور رونما ہونے والے واقعات کو بڑے درد کے ساتھ پیش کیا، اور اس کا حل بھی بعض احباب نے ہمارے سامنے رکھا۔ میں سلام کرتا ہوں ہمارے ان تمام اسپیکرز کو جنہوں نے بڑے ہی جذبے کے ساتھ ہمارے سامنے اپنے معافی ضمیر کو ادا کیا۔ اللہ رب ذوالجلال سب کی فکروں کو شرف قبولیت عطا فرمائے۔